साल का शिकार है। मैं आपकी तवज्जो मबजूल करवाना चाहूंगा। जनाब स्पीकर, मेरे जिला सियालकोट में पिछले धान की फसल में गैर मौसमी बड़ी बारिशें हुई, लोग अपनी फसल नहीं उठा सके और आगे गंदम की बिजाई ना हो सकी। यहां लोग पीछे मुंह उठाकर देख रहे थे कि रियासत हमारे साथ क्या सलूक करेगी। बदकिस्मती से किसी ने पूछा नहीं। इसी तरह अगर आप टिड्डी दल का हमला देखें, लोग मुंह उठाकर देख रहे हैं कि रियासत उनके साथ शाना बिशाना खड़ी हो। आप गन्ने की कीमत का अंदाजा लगाकर देखें, जितनी किसान मेहनत करता है शबाना रोज और ईमानदारी से मेहनत करता है, उसे उतना अजर नहीं मिलता। हमारे मुल्क की जरूरियात को पूरा करने के लिए किसान दिन रात मेहनत करके जरिए इजनास प्रोवाइड करता है। अब जब गैर मौसमी बारिशों की वजह से, आंधी तूफान या ऐसी आफतों की वजह से, टिड्डी दल जैसे हमलों की वजह से, या सबसे बड़ी बात कि मार्केट में जो खाद बीज अद्वियात जाली बिक रही हैं, उनकी वजह से जब उसका इस्तेसाल होता है तो वो जब पीछे मुड़ के देखता है तो रियासत का एक अदारा जरी तरक्याती बैंक वहां मौजूद होता है। बदकिस्मती से वो किसान को, काश्तकार को सपोर्ट नहीं कर रहा, वो कमर्शियल बुनियादों पे किसान को ट्रीट कर रहा है। ये बड़ा जुल्म है कि जो लोग ईमानदारी से आपकी जरूरियात को पूरा करते हैं, जब उनकी जरूरत की बारी आती है तो आप उन्हें सूद की लानत से दो चार करते हैं। आप उनका सामना सूद से करना पड़ता है। इसी से तो लेता है सारा जहां। मैं अपने सुनने वालों से इंतहाई माजरत के साथ आज अर्ज कर रही हूं कि रियासत पाकिस्तान में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखने वाले तबके किसान को जिस तरह मौजूदा हुकूमत में मजलूम महकूम बनाया जा रहा है, इसकी मिसाल इससे पेशतर नहीं मिलती। गुज़श्ता हफ्ते बजट सेशन के दौरान किसान की हमायत में भी बहुत सी बातें हुई, बल्कि जोश खिताबत में वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने तो इसे किसानों का बजट ही करार दे दिया। मगर जब तवील हफ्ता कौमी असम्बली के ऐवानों में बजट बहस जारी रही तो मुल्क की 80% ग़ज़ाई ज़रूरियात पूरी करने वाले और बरामदात में बेशतर पैदावारी हिस्सा डालने वाले किसान को तब्दीली सरकार ने मायूसियों के अंधेरों के सिवा कुछ नहीं दिया। बदकिस्मती से किसानों के हक में उठने वाली एक भी आवाज कारगर साबित नहीं हुई। जिनमें तजावीज़ तो बहुत दी गई, मगर सब तकारीर खुशगवार लफ्ज़ी के सिवा ज्यादा अहमियत हासिल नहीं कर सकी। सबसे अच्छी तजवीज़ सियालकोट से ताल्लुक रखने वाले मेंबर कौमी असम्बली आलम खान सुबहानी ने पेश की, जिसमें मुतालबा किया गया कि ज़रूरी तरक्याती बैंक कमर्शियल बुनियादों को छोड़कर किसानों को बिला सूद कर्जे जारी करे, ताकि मुल्की मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखने वाले किसान को सुख का सांस लेने का मौका मिले। अक्सर मेंबरान असम्बली ने टिड्डी दल और कोरोना के हालात में किसानों को बड़ा रिलीफ पैकेज देने की हमायत की, मगर किसान को पूरे बजट सेशन में मिला तो क्या, स्पीकर कौमी असम्बली की तरफ से एक धमकी आमेज रोलिंग। जी हाँ, यहाँ ये बात बहुत दुख के साथ बयान करना चाहूंगी कि मेंबर पार्लियामान जुनेद अकबर ने कौमी असम्बली में कहा कि खैबर पख्तूनख्वा की बिजली पर पंजाब के किसान खेती बाड़ी करते हैं, लिहाजा ये खैबर पख्तूनख्वा का हक है कि पंजाब से KPK को गंदम की सप्लाई फौरी बहाल की जाए, जिस पर फौरी तौर पर रोलिंग देते हुए स्पीकर असद कैसर ने बैनुल सूबाई राब्ता कमेटी को पंजाब हुकूमत से मुतल्लक मामले पर इस्तफसार करने का हुक्म दे दिया। यानी किसान को रिलीफ पैदावार का मुनासिब दाम, टिड्डी दल से होने वाले नुकसान पर किसान को अदायगी करने जैसे मुतालबों को ईवान इक़्तिदार ने दरखोर इतना नहीं जाना, जिसके बगैर ज़रूरी पैदावार में बेहतरी पैदा होना नामुमकिन है। मगर ज़रूरी पैदावार और बरामदात में हायल रुकावटों को फौरी तौर पर दूर करने की हदायत की गई। इसी तरह पंजाब के बजट पर इजहार ख्याल करते हुए झंग से मुंतखब रुकन सूबाई असम्बली फैसल हयात जब्बाना ने किसानों की खुशहाली की नवीद सुनाई। वो किसान के जो तब्दीली सरकार से कबल हर जगह जुल्म सितम सह रहे थे, अब वो खुशहाल हैं। लेकिन ये खुशी की खबर है या खुशफहमी, इसका फैसला आपको कुछ देर बाद होगा। 21 जून का दिन था। सूरज ग्रहण के हवाले से न जाने कितनी एहतियाती तदबीर बताई गई और इन पर अमल करने की तलकीन भी की गई। नाचीज ने देखा कि एक बुजुर्ग किसान कसी अपने कंधे पर उठाए, या यूं कहा जाए कि एक मजदूर अपने कंधे पर जिम्मेदारियां उठाए मुल्क की तरक्की के लिए जा रहा था। इस्लाम के बाद पूछने पर उन्होंने बताया कि मैंने धान काश्त करना है और पानी लगाने जा रहा हूँ। मैंने कहा, बाबा जी आपको नहीं पता कि आज सूरज ग्रहण है? उसके जवाब ने मुझे हैरत में डाल दिया। उसने कहा कि पुत्र सूरज ग्रहण उन्हां वास्ते जेड़े बाहर निकलन तो सिवा भी सुख नाल खा सकते ने।
میرا تو کل سرمایہ یہ ہے کہ میں خود بچا یا اپنے بچیاں دا کل بچاواں. سورج گرہن تے دور خدا نہ خواستہ کوئی مر بھی جاوے تے پانی لانا تے بہت ضروری ہے. یعنی سورج گرہن ان کے لیے ہے کہ جو باہر نکلنے کے علاوہ بھی سکون سے کھا سکتے ہیں. میرا تو کل سرمایہ ہی یہی ہے. اب میں اپنے بچوں کو بچاؤں یا پھر ان کا مستقبل. سورج گرہن تو دور، یہاں تو خدا نہ خواستہ کوئی مر بھی جائے تو کسان کو تو اپنا کام کرنا ہی پڑتا ہے. میں حیران تھی کہ سرکاری ملازمین اپنی تنخواہیں نہ بڑھنے کے غم میں نہ جانے کیا کیا کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ چاہے حالات جیسے بھی ہوں کبھی تو ہمیں رخصت نہیں ملتی، ہم دل و جان سے کام کرتے ہیں. اب آپ ہی بتائیں، ایک سرکاری ملازم بوجہ ضرورت اپنے محکمے کے آفیسر کو بذریعہ درخواست، بلکہ آج کل تو موبائل عام ہے اور موبائل پر ہی چھٹی لی جا سکتی ہے. لیکن کسان کس کو کہے کہ مجھے رخصت چاہیے؟ کسان کس کو اپنا دکھ درد بتائے؟ وہ کسان کے جو گرمیوں کی تیز دھوپ اور حبس میں بھی اپنا کام کر رہا ہے. وہ کسان کے جو سردیوں میں کانپتے بدن کے ساتھ بھی اپنے کام میں مشغول رہتا ہے. کیا اس کسان کا کوئی اپنا نہیں ہوتا؟ کیا یہ خاردار جھاڑیوں کے بیج اٹھائے دن رات کی پرواہ کیے بغیر اپنا فرض سر انجام دیے جا رہا ہے؟ کسان کے مسائل پر بات کوئی کسان ہی کر سکتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب کسان کے پاس گندم موجود تھی تو رواں سال گندم کا ریٹ 1400 روپے فی من تھا، مگر جب کسان کے ہاتھ سے نکل گئی تو گندم کا ریٹ 1600 سے 1800 روپے ہو گیا. جب تک کسان کو ڈیزل کی ضرورت نہیں تھی ڈیزل سستا تھا، مگر جیسے ہی دھان کی کاشت شروع ہوئی اور کسانوں کو ڈیزل کی ضرورت تھی تو ڈیزل نے 17 روپے مزید چھلانگ لگا دی. اب تو کسی بھی وقت کھادوں اور ادویات کی قیمتوں میں بھی اضافے کی نوید سنائی جا سکتی ہے. مگر میرے کپتان، کیا واقعی زراعت کے پیشے سے منسلک لوگوں کے ساتھ یہ سلوک ٹھیک ہے؟ سامعین، فیصل حیات جبانہ کی جو پی پی 125 جھنگ سے رکن پنجاب اسمبلی منتخب ہوئے، گزشتہ دنوں بجٹ پر گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے دھواندھار اور شاندار تقریر کی. اظہار خیال کے 7 منٹ اور 23 سیکنڈز میں پہلے 4 منٹ اپوزیشن کی تنقید پر تنقید کی، یا یوں کہا جائے کہ اپنے تحفظات کا اظہار کیا، اور اس کے بعد زراعت کے حوالے سے گفتگو کی. سامعین، بے شک عوامی نمائندے کا مقصد ہی عوام کی آواز بننا ہوتا ہے. فیصل حیات جبانہ نے تبدیلی کے 2 سالوں کا موازنہ پچھلی حکومت کے 5 سال سے کیا. انہوں نے کہا کہ پہلی دفعہ کسی حکومت وقت کے مقرر کردہ نرخ کسانوں کو وصول ہوئے ہیں. فصل خواہ گندم کی ہو یا گنے کی، کسانوں کو ان کا حق ملا ہے. لیکن فیصل حیات جبانہ صاحب، آپ کو پہلے عوام نے منتخب کیا، اور وہ اس لیے کہ تاکہ آپ اسمبلی میں جا کر یہاں کے عوام کی آواز بنے، اور اس کے بعد آپ نے پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کی. اور عوام جانتے ہیں کہ عوام کے لیے زیادہ سے زیادہ گرانٹس اور تعمیراتی کام کروانے کے لیے آپ نے یہ کیا تاکہ اس حلقے کے عوام بھی بہتی گنگا میں ہاتھ دھوئیں. لیکن میرے ان نکات پر بھی ایک نظر کیجیے گا کہ آپ نے یہ تو بتا دیا کہ آج کا کسان خوشحال ہے، لیکن یہ نہیں بتایا کہ آپ کے ہی حلقے میں فصلوں پر ٹڈی دل نے حملے کیے، کتنے ایکڑ پر کھڑی فصل متاثر ہوئی، کتنے کسانوں کی امیدوں پر پانی پھر گیا، کتنے کسانوں کی سال بھر کی کمائی یوں ختم ہو گئی. آپ کی رہائش گاہ کے نزدیک حال ہی میں سیلاب نے تباہ کاریاں کی، کبھی 20 تو کبھی 30 دیہات زیر آب آئے. مگر تحریک انصاف کی حکومت نے ان لوگوں کے لیے کیا کیا؟ بلکہ یہاں تک کہ تریمو ہیڈ ورکس کی انتظامیہ بھی میڈیا پر خبریں چلنے کے بعد ایکشن میں آئی. مگر ایسا کیوں کیا؟ یہ لوگ آپ کے ووٹرز نہیں تھے کیا؟ یا پھر ان لوگوں کو کسان نہیں سمجھتے آپ کہ جن کی فصل یوں ہی دریا کی نظر ہو جائے؟ فیصل حیات جبانہ صاحب، پنجاب بھر کی طرح آپ کے اپنے حلقے میں بھی پیٹرول کی مصنوعی قلت برقرار رہی. پیٹرول نایاب ہو گیا، مگر تبدیلی سرکار نے یہاں کیا کیا؟ آپ کے حلقے کے عوام نے آپ سے ایسے ہی امیدیں وابستہ کی تھیں کہ جیسے عمران خان سے وابستہ کی گئی. مگر افسوس کہ اب تک آپ بھی خصوصاً کسانوں کے لیے عمران خان ہی ثابت ہو رہے ہیں. فیصل حیات جبانہ صاحب، آپ نے گزشتہ دور حکومت کی بات کی تو شاید آپ کو یاد ہو کہ آپ کا گروپ گزشتہ دور حکومت کا بھی حصہ رہ چکا ہے، اور مرحوم نجف عباس سیال صاحب رکن قومی اسمبلی رہ چکے ہیں. اب بھی آپ بہتر جانتے ہیں کہ کس کی حکومت پاکستان کے عوام کے لیے بہتر ہے. لیکن ہاں، آپ کے کسانوں کے حوالے سے اظہار خیال کرنے سے کسانوں کو فائدہ کی بجائے الٹا نقصان ہوا ہے. اچھی بات یہ ہے کہ کسانوں کو اب بھی آپ سے اور تبدیلی سرکار سے بہت سی امیدیں وابستہ ہیں. آپ اور آپ کی حکومت بر وقت اقدامات سے محنت کش کسانوں کو ریلیف دے کر معیشت کے اس اہم ترین ستون کو گرنے سے بچا سکتی ہے. اسی سے تو لیتا ہے سارا جہاں، اسی سے تو لیتا ہے سارا جہاں، بڑا محنتی ہے بہادر کسان، ہے دنیا کی جنت فقط اس کے پاس، یہ محنت سے کرتا ہے سب کام راز، یہ ترکاریاں، یہ اناج اور کپاس، پھلوں کا مزہ اور پھولوں کی باس، اسی سے تو لیتا ہے سارا جہاں، بڑا محنتی ہے بہادر کسان. شکریہ.